कैंटीन से समोसे खाने के बाद वो दोनों वापस ग्राउंड में चली आई थी। यूनिफॉर्म में मलबूस, कंधों पर बैग लटकाए वो दोनों इर्द गिर्द से बेनियाज एक दूसरे से बातों में मगन नजर आती थी। तभी सिमल की नजर ग्राउंड के आखिरी कोने में बेंच पर बैठी हरमेन पर पड़ी थी। वो शायद काफी देर से वहां तन्हा बैठी हुई थी और उस वक्त छुट्टी का वक्त होने को था। सिमल ने आंखों में जुबिया को इशारा किया था। उसने कुछ चौंक कर उसकी नजरों के ताकुब में देखा, फिर उसे, यार, इसने हमारी वजह से अपनी भी बेइज्जती करवाई है, उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए, चलो मेरे साथ। जोबिया उसको कुछ कहने का मौका दिए बगैर खींच कर साथ ले गई थी। हरमेन किताबें बैग में रखती हुई वह अपने नाम की पुकार पर चौंकी थी, फिर एकदम सर उठाकर उन दोनों को देखा और आंखें सुकेड़ ली। धूप उसकी हल्की भूरी आंखों में पड़ रही थी, जिसके बायस उसकी आंखें ठीक से खुल नहीं पा रही थी। हम लोग आपका शुक्रिया अदा करने आए हैं। जोबिया ने उसकी इस्तफामिया नजरों के जवाब में खुद ही बात शुरू की। शुक्रिया? मगर किस लिए? उसने कुछ ना समझी से उन दोनों को देखा था। वो आपने हमारी वजह से सर की डांट खाई है ना, इसीलिए। जिमल ने बेइज्जती की जगह डांट का लफ्ज इस्तेमाल किया। इस वक्त उसे माफी की बजाय शुक्रिया अदा करना ज्यादा मुनासिब लगा। वह कभी किसी से सॉरी नहीं करती थी। उसका कहना था, मैं कभी कुछ गलत नहीं करती, बस लोग मुझे गलत समझ जाते हैं। अरे, इसमें कौन सी बड़ी बात है? आंखों को बमुश्किल पूरा खोले, एक हाथ का छज्जा बनाए उन दोनों को महसूस होते तासुरात के साथ देखती वो बेसाख्ता हंसी थी। शुक्रिया तो मुझे तुम दोनों का कहना चाहिए ना, कि तुम लोगों की वजह से सर ने मुझे बाहर निकाल दिया, वरना मैं तो पक चुकी थी सर प्रेशर कुकर के लेक्चर से। आखिर पर उसने कानों को हाथ लगाकर जैसे झुरझुरी ली। हैं? मतलब आपने जानबूझकर सर को ऐसा जवाब दिया? ओ माय गॉड! जिमल उसकी बात समझकर हैरान हुई। उससे जवाब ने इस बात में गर्दन को खम दिया। हाँ बिल्कुल, बड़ी तेज हो। जोबिया खिलखिलाकर हंसी थी। वो तो मैं हूँ। हरमेन ने फर्जी कॉलर झाड़े थे और एक बार फिर उन तीनों की मुश्तरका हंसी गूंजी थी। अच्छा, हम लोग चलते हैं, फिर बात होगी। जिमल को एकदम वक्त का एहसास हुआ था। ड्राइवर आ चुका होगा मेरा। उसने घड़ी पर टाइम देखते हुए कहा, ओके सी यू गाइस। हरमेन ने खड़े होकर उन दोनों से हाथ मिलाया और खिलकर मुस्कुराई। सी यू। वो हरमेन अहमद से उनकी पहली मुलाकात, या अगरचे हरमेन उनकी क्लास फेलो थी, लेकिन उनकी कभी आपस में बातचीत नहीं हुई थी। उन दोनों को कभी अपने अलावा किसी और से बातचीत या दोस्ती करने की जरूरत ही महसूस नहीं हुई थी। वो दोनों बातें करते हुए कॉलेज गेट से बाहर निकल आई थी और मुतलाशी नजरों से ड्राइवर को ढूंढ रही थी। अभी नहीं आया। जिमल ने पार्किंग में खड़ी गाड़ियों का जायजा लेते हुए हम कलामी की। मैं कॉल करती हूँ। बैग से फोन निकालते हुए सूबिया की निगाह एकदम सामने खड़ी ब्लैक BMW पर जा ठहरी थी। वह गाड़ी जानी पहचानी थी। उसने हैरत और शौक के मिले जुले तासुरात से कदम आगे बढ़ाए थे। फोन अभी तक उसके हाथ में ही था। उसके कदम जैसे जैसे आगे बढ़े थे, दिल की धड़कन वैसे वैसे तेज हो रही थी। गाड़ी के बिल्कुल करीब पहुंचकर उसने अपने कदम रोक लिए थे। ड्राइविंग सीट से निकलकर वो शख्स अब उसके सामने आन खड़ा हुआ था, जिसका चेहरा वो गाड़ी का शीशा ऊपर चढ़ा चढ़ा होने की वजह से ठीक से नहीं देख पा रही थी। ओह माय गुडनेस! वो शख्स अब गाड़ी के दरवाजे के साथ खड़ा था और वो उसके सामने खड़ी थी। यावर भाई, आप? बेयकीनी, जोशी जज्बात और फरत मुसरत की वजह से उसकी आंखें भर आई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था वो भाई को सामने देखकर कैसा रद्द-ए-अमल दे। वो कितनी खुश थी, कितने लंबे इंतजार के बाद तो वो आया था। भाई! वो एकदम उसके सीने से लगी थी। उसने नरमी से अपना बाजू उसके गिर्द लपेटा था। दूसरे हाथ से वो उसका सर थपथपा रहा था, मुस्कुराते हुए कुछ कह रहा था। बहुत देर लगा दी आपने इस बार। वो मुसलसल रो रही थी। वो नरमी से उसका सर चूम रहा था, उसे बहलाने की कोशिश कर रहा था। मैंने क्या समझाया था जाने से पहले? यावर उससे खुद से अलग करता कुछ हल्की से बोला था कि रोना नहीं है। जुबिया ने गीली आवाज में कहा। फिर रो क्यों रही हो मेरी बहन? यावर ने मसनूई हबकी से उसके सर पर चपत लगाई थी। समझाया था ना मैंने कि भाई जब महाज पर जाता है तो बहन उसके लिए दुआ करती है, और जब वो महाज से वापस लौटता है तो बहन उसका इस्तकबाल करती है। वो नरमी से बोलता उसे देख रहा था, जो अभी भी नम आंखों से उसे ही देख रही थी। मैं तो हमेशा दुआ करती हूँ आपके लिए। उसने जैसे सफाई दी, तो अब मेरा इस्तकबाल भी तो करना बनता है ना? यावर ने सीने पर बाजू लपेट कर मसनूई हबकी से जताया। किया तो है, वो मनमनाई थी। क्यों रोक कर? साफ चिढ़ाने वाले अंदाज में वो उसे देख रहा था। ये खुशी के आंसू थे। मैंने आपको बहुत मिस किया भाई। आप इतनी देर बाद आए हैं। मैं आपके बगैर बहुत उदास थी। वो सू करते हुए बोल रही थी। यावर को अपनी छोटी बहन पर बेइंतहा प्यार आया था। अच्छा, तो उदास थी मेरी छोटी बहन? यावर ने मुस्कुराहट दबाकर उसे देखा। मैं समझा शायद मेरा आना पसंद नहीं आया किसी को। भैया! उसने नाराजगी से उसे देखा। अच्छा अच्छा जुबी, तुम अपनी सहेली को भूल गई। वो अपने जज्बात में आकर ये भी भूल गई कि जिमल कब से वहीं खड़ी है। ओह सॉरी। वो गड़बड़ा गई थी, फिर पीछे खड़ी जिमल को नजरों में आगे आने का इशारा किया, जो सर हिलाती अब करीब आ गई थी।
अस्सलाम वालेकुम यावर भाई। सिमल ने आगे बढ़कर यावर को सलाम किया। वालेकुम सलाम गुड़िया। यावर ने एक बड़े भाई की तरह उसके सर पर हाथ रखा था। कैसी हो? और आंटी कैसी हैं? वो अब गुफ्तगी से इस्तफसार कर रहा था। जुबी और सिमल के फैमिली टर्म्स भी थे। दोनों घरानों का आपस में आना जाना लगा रहता था। यावर बचपन ही से जुबिया की इकलौती दोस्त से वाकिफ था। वो उसे बिल्कुल छोटी बहन समझता था। अल्लाह का शुक्र है भाई, सब ठीक है और अम्मी भी ठीक है। आप सुने, आपने हमें अचानक आकर सरप्राइज दे दिया। वो खुशगवार मुस्कुराहट के साथ बोल रही थी। मैं भी ठीक हूँ। मैंने सोचा कि मैं अपनी बहनों को सरप्राइज दे दूं, लेकिन यहाँ तो कुछ लोगों ने रो रो कर दरिया बहा दिए हैं। वो कंखियों से जुबिया को देखता हुआ शरारत से बोला। जिमल हंस पड़ी थी जुबिया की शक्ल देखकर। आ जाओ, मैं ड्रॉप कर दूं, और आज मैं अपनी दोनों बहनों को लंच करवाऊंगा। वो मुस्कुराते हुए खुशदिली से बोला था। ओह यस। जुबिया चहक कर बोली थी। थोड़ी देर पहले वाला रोना खत्म हो चुका था। थैंक यू भाई, लेकिन मेरी तरफ से माजरत। आप दोनों लंच करें, मुझे ड्राइवर लेने आएगा। देर हो जाएगी और अम्मी घर में अकेली होंगी। वह सहूलत से माजरत करते हुए बोली थी। जिमल प्लीज। जुबिया ने उसको मनाना चाहा। नहीं जुबी, तुम यावर भाई के साथ एंजॉय करो, मैं कल आऊंगी। वो उसको बहलाते हुए बोली थी। ओके चलो जुबी। यावर ने उसे गाड़ी में बैठने का इशारा किया। वो दोनों ज्यादा इसरार नहीं कर सके, क्योंकि बचपन से ही उसे जानते थे। वो जो कह देती थी उसे कोई भी अपनी बात से पीछे नहीं हटा सकता था। उन दोनों के जाने के बाद उसने रिक्शा रोका और मतलूबा हॉस्पिटल पहुंची थी। वो अपने इरादे की पक्की थी। चाहे सारी दुनिया उसके खिलाफ हो जाती, वो वही करती थी जो उसका दिल कहता था। हॉस्पिटल की इमारत के सामने पहुंचकर उसने अपनी चादर ठीक की और इस्तकबालिया पर बैठी लड़की से डॉक्टर मुस्तफ़ा का रूम नंबर पूछा। मैम, वो इस वक्त वार्ड में ड्यूटी पर हैं, आप उनसे नहीं मिल सकते। आपके पास कोई अपॉइंटमेंट है? इस्तकबालिया पर बैठी लड़की उसे सर पैर नाकदाना नजरों से देखते हुए बोली थी। यूनिफॉर्म में मलबूस, बैग कंधे पर टिकाए, अपने वजूद को स्याह बड़ी सी चादर से ढके, वो शायद उससे कोई मिडिल क्लास लड़की समझी थी। मेरे पास कोई अपॉइंटमेंट नहीं, उसने संजीदगी से कहा, और मुझे भी डॉक्टर मुस्तफ़ा से मिलना है। वो टेबल पर झुक कर गुराई थी। लेकिन मैंने कहा मुझे अभी इसी वक्त उनसे मिलना है। उसने टेबल पर हाथ मारा और कदरे पुरतपिश अंदाज में एक एक लफ्ज तोड़ तोड़ कर अदा किया था। थर्ड फ्लोर पर कॉरिडोर के लेफ्ट में है उनका ऑफिस। इस्तकबालिया पर बैठी वही लड़की उसके जारहाना तेवर देखकर एकदम खाइफ हुई थी। थैंक्स एंड सॉरी। उसे अपने रवैये का अंदाजा था, इसलिए माजरत करते हुए लिफ्ट की जानी पड़ गई, और पीछे बैठी लड़की हैरत से उसे उस पल पल रंग बदलने वाली लड़की को देख कर रह गई। वो अभी अभी हॉस्पिटल पहुंचा था जब उसे मालूम हुआ कि भैया ड्यूटी पर है। हॉस्पिटल का सारा अमला उसे जानता था। वो घूम फिर कर भैया के ऑफिस में आकर उनकी सीट पर बैठ गया था। जाने क्या सूझी कि उनका स्टेथोस्कोप कानों से लगाकर सेल्फी लेने लगा था। अभी उसने दो चार सेल्फी से ही ली थी जब धाड़ की आवाज से दरवाजा खुला। वो चौंका उस वक्त जब उसने कमरे में एक लड़की को जारहाना अंदाज में अपनी जानिब बढ़ते देखा। वर्दा! उसका मुंह खुल गया जब उसने लड़की के हाथ में मौजूद छुरी देखी। वह हक्का बक्का बैठा सिचुएशन सिचुएशन समझने की कोशिश कर रहा था कि आखिर ये कौन सी बला है जो अचानक नाजिल हो गई है। वो लड़की देखने में 19-20 साल की लग रही थी। उसका चेहरा सुर्ख और सफेद था। घनेरी पलकों तले बड़ी बड़ी नीली झील जैसी आंखें जो सामने वाले को पल भर के लिए मबहूत कर देती थी, और सामने वाला शख्स उसकी आंखों के सहर में बुरी तरह गिरफ्तार हो भी जाता अगर वो उस पर अचानक छुरी न तान लेती। मेरी बात कान खोल के सुनो। वो आगे बढ़कर गुर्राई और चादर में छुपी छुरी बाहर निकाली। आज के बाद अगर तुम्हारी वजह से मेरी दोस्त की आंखों में एक भी आंसू आया तो ये। उसने उस लड़की को कड़े लहजे में कहते सुना। वो उसकी जुर्रत पर हैरान ही तो रह गया था, जो उसके सामने छुरी पकड़े खड़ी उसे धमकी दे रही थी। क्या? सदमा काफी बड़ा था। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे धमकी दो? वह लम्हों के लिए तो बेहद हैरान रह गया था। समझ नहीं आया क्या करे क्या कहे। मैं धमकी नहीं देती, मैं अमल भी करती हूँ। वो छुरी पर गिरफ्त मजबूत करते हुए गुर्राई। आप मुझे मारेंगी? आप जानती नहीं मैं कौन हूँ। उसने अपने तई आवाज में रो पैदा करके उसे डराने की कोशिश की थी, मगर वो अपनी जगह से 1 इंच नहीं हिली थी। मैं जानती हूँ तुम कौन हो। अफ्रीका के कबाइल से ताल्लुक है तुम्हारा, और तुम जैसे मनहूस इंसान के पीछे मेरी दोस्त पागल हो चुकी है। तुम हर बार उसकी तस्लील करते हो, और तुम सिर्फ तुम्हारी वजह से वो रोती है। वो आखिर पर छुरी की नोक से उसकी तरफ इशारा करती जोर से चीखी थी। आप होश में तो हैं मैडम? वो हैरत और नासमझी से कुछ बुलंद आवाज में बोला था। होश में हो? वो चिल्लाई। मैं आपकी दोस्त को जानता तक नहीं हूँ, और आप मुझ पर इल्जाम लगा रही हैं। वो भी इस बार चीख कर बोला था। ज्यादा होशियार बनने की जरूरत नहीं है। तुम ही वो मनहूस इंसान हो जिसकी वजह से जुबिया रहमान की आंखें वीरान हो चुकी हैं। उसने टेबल पर हाथ मारा था। स्टेथोस्कोप समेत सारी चीजें वो फर्श पर गिरा चुकी थी।
انداز بتا رہا تھا کہ وہ کس قدر بھڑکی ہوئی تھی۔ دیکھو، میں نہیں جانتا تمہاری دوست کو، اس لیے نکلو ادھر سے، ورنہ میں سیکیورٹی گارڈ سے کہہ کر تمہیں دھکے دے کر نکلواؤں گا۔ اب کی بار وہ بھی تمام لحاظ بالائے طاق رکھ کر بولا تو وہ نئے سرے سے سلگ اٹھی تھی۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم مجھے یہاں سے باہر نکلواؤ؟ وہ دانت پیس کر گرائی اور 2 قدم آگے ہوئی۔ ہمت کی بات تو آپ نہ ہی کریں محترمہ، اگر ہمت تھی تو زوبی کو کیوں نہیں اپنایا؟ اس کی بات مکمل ہونے سے قبل ہی وہ چلا اٹھی تھی۔ کیوں اسے بیچ راہ میں چھوڑا؟ محبت وفا مانگتی ہے اور تم نے بے وفائی کی ہے۔ چوری اب بھی اس کے ہاتھ میں تھی جو وہ کسی بھی لمحے اس کی گردن پر پھیرنے کے لیے تیار تھی۔ اول تو میں کسی زوبی کو نہیں جانتا، اور دوسری بات مس، اس نے ہاتھ اٹھا کر سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھا، میں جس سے محبت کروں گا اسے کبھی بیچ راہ میں نہیں چھوڑوں گا۔ میں آخری سانس تک وفا کرنے والوں میں سے ہوں۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر ایک ایک لفظ ٹھہرے ہوئے لہجے میں ادا کر رہا تھا۔ میں کچھ نہیں جانتی، تم نے میری دوست کی تذلیل کی ہے، اسے دھتکارا ہے، اسے وہ جیسے آج اس کے خون کی پیاسی ہو گئی تھی، یا مر جائے گی یا مار دے گی۔ وہ بھوکی شیرنی کی طرح اس پر جھپٹی اور ایک ہاتھ سے اس کے بال ہاتھ میں پکڑ لیا اور دوسرے ہاتھ سے چھری اس کی گردن پر مارنی چاہی، لیکن اس سے پہلے ہی وہ اس کا چھری والا ہاتھ پھرتی سے قابو کر چکا تھا۔ مصطفیٰ اپنے آفس میں داخل ہوتے ہی چکرا کر رہ گیا۔ اس کی ٹیبل سے ساری چیزیں نیچے گری ہوئی تھیں، ایسا لگ رہا تھا جیسے کمرے میں زلزلہ آیا ہو۔ جھٹکا تو اسے ارتضیٰ کو دیکھ کر لگا، اور صرف ارتضیٰ کو ہی نہیں، سامنے موجود لڑکی کی جرت پر وہ حیران رہ گیا جس نے میجر ارتضیٰ کے بال پکڑ رکھے تھے اور اس کا چھری والا ہاتھ ارتضیٰ نے قابو کیا ہوا تھا۔ میرا ہاتھ چھوڑو، میں تمہارا خون پی جاؤں گی۔ وہ اتنی زور سے چیخی تھی کہ ارتضیٰ کو اپنے کانوں کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ چھوڑو اسے ارتضیٰ، مصطفیٰ درشتی سے بولا تھا۔ نہیں بھائیو، پہلے اس سے کہیں میرے بال چھوڑے، وہ جواب میں چیخ کر بولا تو مصطفیٰ نے خشمگین نظروں سے اسے دیکھا۔ اس نے مجھے چھری مار دینی ہے۔ ارتضیٰ نے اس کی چھری والے ہاتھ کی طرف اشارہ کیا۔ تم زندہ نہیں بچنے والے میرے ہاتھوں۔ وہ اپنا پورا زور لگا کر اس کی گرفت سے اپنا چھری والا ہاتھ آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ارتضیٰ نے اس کی کلائی کو یکدم جھٹکا دیا تھا۔ وہ بری طرح تڑپی، پھر خون خوار نظروں سے اسے دیکھا اور اس کے بال زور سے کھینچے۔ جنگلی بلی، وہ بلبلا کر رہ گیا۔ اس نے اس کے انگوٹھے اور شہادت کی انگلی کے درمیان والے حصے پر دباؤ بڑھایا تھا اور چھری ایک دم اس کے ہاتھ سے گر گئی تھی۔ ارتضیٰ چھوڑو اسے۔ مصطفیٰ نے اسے بری طرح جھٹکا اور ارتضیٰ کا نام سن کر اسے جھٹکا لگا۔ یہ ڈاکٹر مصطفیٰ کو آپ ارتضیٰ کیوں بول رہے ہیں؟ وہ اس کے بال ایک دم چھوڑ کر حیرت سے بولی۔ میں ارتضیٰ ہوں، یہ ہیں ڈاکٹر مصطفیٰ۔ وہ دانت پیس کر بھائیوں کی طرف اشارہ کر کے بولا تھا اور فرش پر گری چھری اٹھا کر پینٹ کی جیب میں اڑسی، پھر ہاتھوں سے اپنے گچھا مچھی ہوئے بال سنوارے تو بہت سے بال ٹوٹ کر اس کے ہاتھوں میں آ گئے۔ اس نے صدمے سے اپنے بالوں کو دیکھا، پھر ضبط سے گہرا سانس لیا۔ اس کا جی چاہا سامنے کھڑی لڑکی کو شوٹ کر دے۔ اوہو، اس نے بڑی حیرت سے ہونٹوں کو گول کیا۔ تو آپ ہیں ڈاکٹر مصطفیٰ؟ میں بھی کہوں، زوبی اندھی نہیں ہے جو اس بندر کو پسند کرے، وہ ان کا سرتا پیر تنزیہ نظروں سے گھورتے ہوئے بولی تھی۔ ارتضیٰ تو جل ہی کیا، کتنی بدتمیز تھی یہ لڑکی، اتنے آرام سے اس کی شاندار پرسنالٹی کی دھجیاں اڑا گئی تھیں۔ مجھے ایک بات بتائیں، وہ اب ڈاکٹر مصطفیٰ کی جانب گھومی تھی، آپ کو شرم نہیں آئی ایک لڑکی کے ساتھ ایسا کرتے ہوئے؟ زوبیہ کو جانتے ہیں آپ؟ وہ ان کے سامنے کھڑی سینے پر بازو لپیٹے چپتی نظروں سے دیکھتی ہوئی جواب مانگ رہی تھی۔ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، مصطفیٰ سرد لہجے میں بولا تھا۔ آپ میری دوست کی بے عزتی کرتے ہیں، اس کے جذبات کی توہین کرتے ہیں، آپ کی وجہ سے وہ ساری رات روتی ہے، اس کی آنکھیں ویران رہتی ہیں، اس کی مسکراہٹ پھیکی ہوگی ہے، اس کے اندر جینے کی آرزو مر گئی ہے، اور اب بھی آپ کو لگتا ہے یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے؟ آئی اپریشیٹ یو، وہ تنزیہ انداز میں تالی بجاتے ہوئے بولی تھی۔ بھائیو، یہ کیا کہہ رہی ہے؟ ارتضیٰ ناسمجھی سے بولا تھا۔ ارے تم نہیں جانتے، تمہارا بھائی میری دوست کے ساتھ فلرٹ کرتا رہا۔ اس نے جیسے ارتضیٰ کی بے خبری پر ماتم کیا۔ میرے بھائی ایسے نہیں ہیں۔ وہ بھائی کے کندھے پر ہاتھ مار کر بولا۔ مصطفیٰ نے اسے کچھ ایسی نظروں سے دیکھا کہ اس نے فوراً ہاتھ پیچھے کر لیا۔ تم خاموش رہو، اس نے ارتضیٰ کو خطرناک گھوری سے نوازا۔ میں نے آپ کی دوست کو محبت کے خواب نہیں دکھائے تھے، میں اسے پسند کرتا تھا، لیکن میں نے اس پر کبھی اپنی فیلنگز شو نہیں کی، وہ مجھے صرف ایک دوست کے طور پر اچھی لگتی تھی، مصطفیٰ آہستہ آواز میں بولا تھا۔ اوہ ریئلی؟ یہ ساری بات دوستی سے ہی تو شروع ہوتی ہے اور ختم دھوکے پر ہوتی ہے۔ آپ اصل بات سے واقف نہیں ہیں، میں نے آپ کی دوست کو دھوکہ نہیں دیا، بلکہ وہ کہتے کہتے رک گیا۔ ہاں تو کیا میری دوست نے آپ کو دھوکہ دیا؟ ہاں، وہ شدید رہ گئی مصطفیٰ کی جواب پر۔ میری بات کان کھول کر سن لے ڈاکٹر مصطفیٰ، زوبیہ رحمان ضمن الحیات کی بچپن کی دوست ہے اور اس کی رگ رگ سے واقف ہوں۔ اس نے بچپن میں بھی کبھی جھوٹ نہیں بولا تھا مجھ سے، جو ہر رشتہ ایمانداری سے نبھانا جانتی ہے، چاہے وہ دوستی ہو یا محبت۔ وہ کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتی، انفیکٹ آپ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ آپ محبت سے انکار کریں جبکہ آپ کی آنکھیں کچھ اور ہی بیان کر رہی ہیں۔ مصطفیٰ کتنی دیر کچھ بول نہیں سکا، اس نے کچھ کہنا چاہا مگر الفاظ نہیں ملے۔
میں بس یہ کہنے آئی ہوں کہ اگر اب آپ نے میری دوست کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، سمجھے آپ؟ وہ دھمکی دیتے ہوئے بولی تھی۔ تم سے برا کوئی ہے بھی نہیں۔ کب سے خاموش کھڑا ارتضیٰ بڑبڑایا۔ کیا کہا؟ وہ اسے گھورتے ہوئے بولی، وہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ تم نے غلط فہمی میں آ کر مجھے ایویں ہی اتنی سنا دی۔ وہ گڑبڑا کر بولا، کیا بھروسہ اس لڑکی کا کہ ابھی کوئی چیز اٹھا کر سر پہ دے مارے؟ تم اس سے قابل ہو۔ وہ اس کا حیرت زدہ چھوڑ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ بھائیو، ٹیل می ایوری تھنگ فرام اے ٹو زیڈ۔ ارتضیٰ کی گمبھیر آواز نے کمرے میں موجود خاموشی کو توڑا۔ ارتضیٰ، میں نے اسے دھوکہ نہیں دیا، وہ گہری سانس لے کر بتانے لگا تھا۔ یاور اور زوبیہ لنچ اور شاپنگ سے گھر لوٹے تو عافیہ اسے دیکھ کر نہال ہو گئی۔ وہ انہیں بتا چکا تھا پہلے ہی کہ وہ 3 دن کی چھٹی پر آ رہا ہے۔ وہ ان دونوں کو ساتھ دیکھ کر بے حد خوش تھی۔ زوبیہ اپنے پاپا کی ڈیتھ کے بعد اپنی ماما اور بھائی کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ یاور کو شروع ہی سے ISI جوائن کرنے کا شوق تھا۔ وہ کافی مہینوں سے کسی مشن پر تھا اور اب وہ اتنے ماہ بعد گھر آیا تھا تو زوبیہ بہت خوش تھی۔ مجھے 3 دن بعد واپس جانا ہے تو سوچ رہا ہوں کہ ہم کہیں گھومنے پھرنے کا پلان بنا لیں۔ یاور نے خیال ظاہر کیا۔ اوہ یس بھیا، بہت مزہ آئے گا۔ میں سمل کو بھی کہہ دوں کہ آنے کا۔ اس کا ہر پلان سمل کے بنا ادھورا ہوتا تھا۔ یاور یہ بات اچھے سے جانتا تھا۔ تو ٹھیک ہے، کل ہم لوگ مارگلا ہلز دیکھنے چلیں گے اور ڈنر PC میں کریں گے۔ یاور نے پروگرام ترتیب دیا۔ تم لوگ چلے جاؤ، میں نہیں جاؤں گی، میرے گھٹنوں میں درد ہوتا ہے۔ عافیہ نے عذر پیش کیا تو یاور نے ان کی بات سمجھ کر اس بات میں سر ہلا دیا۔ واو، کتنا مزہ آئے گا۔ وہ ابھی سے بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھی۔ ہاں بالکل، چلو میں اب ریسٹ کر لوں۔ اوکے ممی، وہ کہتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا اور وہ موبائل پر سمل کو کل کے پلان کے بارے میں بتانے کا سوچتی ہوئی میسج کرنے لگی تھی۔ وہ سارا دن اپنے دوستوں سے ملنے ملانے کے بعد شام ڈھلے گھر میں دبے پاؤں داخل ہوا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، راستہ صاف تھا، مطلب بچ جانے کی چانسز تھے۔ لگتا ہے ڈیڈ سو گیا۔ اوہ یس، بچ گیا، اس نے خود کلامی کی۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا ہوا سیڑھیوں کی طرف پڑا۔ اس کا کمرہ اوپر والی منزل پر تھا۔ اس نے شکر ادا کیا کہ ڈیڈ سے سامنا نہیں ہوا۔ ابھی وہ شکر کا کلمہ پڑھ ہی رہا تھا جب اسے پیچھے سے ان کی آواز آئی، حسام رکو، کدھر سے آ رہے ہو اس وقت؟ وہ غالباً تفتیش کے موڈ میں تھے۔ ڈیڈ، میں دوستوں کے ساتھ تھا، وہ دھیمی آواز میں منمنایا۔ اس کا چہرہ ابھی بھی دوسری جانب تھا۔ کون کہہ سکتا تھا یہ ISI ایجنٹس اپنے گھر والوں کے سامنے کس طرح بھیگی بلی بن جاتے ہیں۔ یہ دشمنوں کو ان کے باپ بن کر ڈرانے والے عظیم و حافظ جو کسی سے ڈرتے نہیں، صرف اپنے باپ کے سامنے ہونے والی عزت افزائی پر خاموش رہتے ہیں۔ ارے حضرت، کدھر چلیں؟ اپنا دیدار شریف تو کرواتے جائیں۔ اس کے قدم جو دوبارہ اوپر جانے کے لیے اٹھے تھے وہیں جم کے تھے۔ چاروں نے چار اس ان کی طرف چہرہ موڑ کر اپنی شکل دکھانے ہی پڑی۔ جی ڈیڈ، وہ اپنی متوقع عزت افزائی پر جل تو جلال تو آئی بلا کو ٹالتو کا ورد کرتے ہوئے ان کی طرف دیکھ رہا تھا، البتہ ان سے نظریں ملانے کی جرت اب بھی نہیں کی تھی۔ تو تم دوستوں کے ساتھ تھے، وقت دیکھا ہے؟ اپنی ماں کی کوئی فکر ہے؟ وہ کب سے تمہارا انتظار کری اور تم ادھر دوستوں کے ساتھ آوارہ گردی کر رہے تھے۔ وہ اب اسے بری طرح سے جھاڑے تھے۔ اوہو چھوڑیں ڈیڈ، ممی کی فکر کرنے کے لیے آپ ہیں نا، وہ شرارت سے آنکھیں مٹکا کر بولا، پھر ایک دم وہ بند کیا کیونکہ وہ اسے غصیلی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ میجر حسام ملک، وہ اپنی اسی مخصوص انداز میں تنبیہ کرتے ہوئے بولے۔ یس سر، اسے فوراً ان کو سلوٹ کیا، البتہ چہرے اور آنکھوں سے صاف شرارت چھلک رہی تھی۔ میری بات کان کھول کر سنو۔ ابھی وہ اسے دھمکی دینے ہی والے تھے جب عائشہ کو ادھر آتا دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ حسام میرا بچہ، تم کب آئے؟ میں نے کتنا انتظار کیا۔ وہ والہانہ انداز میں اس کی طرف بڑھی تھی اور محبت سے اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھام کر اس کا ماتھا چوم لیا۔ ممی میں ابھی آیا ہوں اور آپ کے شوہر نامدار اس وقت بھی جلاد بنے ہوئے ہیں۔ اتنی مشکل سے انہوں نے 3 چھٹیاں دی ہیں لیکن یہ اب بھی کمانڈر شاہویز بنے ہوئے ہیں۔ اس نے ماں سے باپ کی شکایت کی تھی۔ اس کے انداز میں بلا کی معصومیت تھی لیکن اس معصومیت کے پیچھے چھپی شیطانیت صرف کمانڈر شاہویز کو نظر آتی تھی۔ وہ کمانڈر شاہویز تھے، رعبدار اور سنجیدہ انسان۔ حسام ان کی اکلوتی اولاد تھا۔ وہ اس سے بہت محبت کرتے تھے لیکن اسے کھینچ کر رکھا ہوا تھا۔ وہ دوسروں کے لیے کمانڈر تھے لیکن گھر میں ان کی بیگم کی ہی چلتی تھی۔ بیگم کی ناراضی ان سے برداشت نہیں ہوتی تھی اور اسی بات کا فائدہ حسام اٹھاتا تھا۔ ان کی کمزوری اسے معلوم تھی۔ وہ جب بھی اسے صدا دیتے وہ ممی کو بتا دیتا اور عائشہ ان سے خفا ہو جاتی۔ آپ بھی حد کرتے ہیں، میرا بیٹا اتنے عرصے بعد ہے اور آپ اپنا روب کہیں اور جا کر جھاڑا کریں۔ میرے بیٹے کو کچھ کہا تو اچھا نہیں ہوگا۔ وہ انگلی اٹھا کر ان کو ہبکی سے وارن کرتی ہوئی بولی تھی۔ وہ بیچارے پہلو بدل کر رہ گئے۔ میں نے اسے کچھ نہیں کہا، میں تو بس دیر سے آنے کی وجہ پوچھ رہا تھا۔ وہ دھیمی آواز میں بولے تھے۔ سارا تنتنا جھاگ کی طرح بیٹھ گیا تھا۔ حسام کا دل چاہا زور زور سے کہکے لگائے مگر فی الحال ڈیڈ کی گھورتی نظروں سے خائف ہو کر اس سے اپنی امرتی ہنسی کا گلا گھونٹنے میں ہی عافیت جانی تھی۔ بس
मैं जानती हूँ आपको अच्छी तरह। आयशा उनकी बात काट कर नाराजी से बोली, आओ हसाम अंदर चलें। वो तीनों अब लाउंज में आ चुके थे। जावेद सिंगल सोफा पर बैठ चुके थे, जबकि वो सामने वाले सोफा पर आयशा की गोद में सर रखकर लेटा हुआ था। आयशा नरमी से उसके बालों में उंगलियां चला रही थी। मम्मी, आपने मुझे मिस किया? हसाम ने एकदम पूछा था। बहुत मिस किया मैंने अपने बेटे को, हर वक्त हर लम्हा। वो नम आंखों से मुस्कुराकर बोली थी और उसकी पेशानी चूम ली थी। मम्मी, मैंने भी आपको बहुत मिस किया। मुझे लगता है जैसे आपकी गोद में सर रखकर सारी थकन दूर हो गई है। वो मोहब्बत से उनके हाथ चूमते हुए बोला था। बच्चे बड़े हो जाते हैं लेकिन माँ बाप के लिए वो तो नहीं रहते हैं। औलाद परेशान होती है तो माँ बाप को भी सुकून नहीं मिलता। तुम जब जब मेरी आंखों से दूर रहती हो मेरी जान सोली पर लटकी रहती है। हर रोज तुम्हारी सलामती की दुआएं मांगती हूँ। वो ममता से चूर मोहब्बत भरे लहजे में बोल रही थी। मम्मी, आप एक फौजी की माँ हैं, आपको बहादुर बनना चाहिए। एक फौजी और जासूस की जिंदगी का कोई भरोसा नहीं आता। वो संजीदगी से धीमी आवाज में बोला था। सामी, ऐसी बातें मत किया करो मेरा बच्चा। उनकी आंखें भर आईं। मम्मी, आप तो इमोशनल हो गई। आपको स्ट्रांग बनना चाहिए। आपको अपनी बेटी की शहादत पर फख्र होना चाहिए। उसने उनके हाथ नरमी से अपने हाथ में लेकर उन्हें देखा। शाहबेज उसकी बात पर अंदर से हिलकर रह गए। वो खुद जिस फील्ड में थे उसमें रिस्क और खतरा कितना होता है वो ये बात अच्छी तरह से जानते थे। लेकिन इकलौती औलाद को खो देने से बड़ा दुख कोई नहीं होता। हसाम, बस करो। वो बज़ाहिर उसे डांट कर बोले थे मगर अंदर से दुखी हुए थे। ओके डैड। वो ताबिया दादी से बोला। मम्मी, मुझसे वादा करें मेरी शहादत पर आप रोएंगी नहीं बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करेंगी। वो कुछ देर बाद दोबारा बोला था। उसकी आवाज़ हल्की थी। अपनी माँ का हाथ अपने हाथ में लिए वो उनसे वादा चाह रहा था। आयशा की आंखों में नमी उभरी थी। वो उसकी रोशन पेशानी और खुली आंखों को देखती रही थी जहां शहादत का जज्बा सर उठाए हुए था। वो जानती थी उसकी ये ख्वाहिश एक जुनून बन चुकी थी। वो वतन के लिए जान हार देने को तैयार था मगर वो उसे खोने को तैयार नहीं थी। वो उसे कभी नहीं खोना चाहती थी। वो उनका बेटा था। वो कैसे उसे खुद से दूर होता देखती। एक माँ की ममता और सब्र का इम्तिहान लेने पर तुले हुए हो तुम। आखिर ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? वो रो पड़ी थी एकदम। अच्छा सॉरी मम्मी। डैड, आप ही मनाए ना अपनी बेगम को। उससे मुस्कुराकर माहौल बदलना चाहा। बस करो अब ये ड्रामा, जाकर सो जाओ। उन्होंने उसे जाने का ऑर्डर दिया। ओके मम्मी एंड डैड, शब खैर। वो डैड के गाल चूमकर शरारत से आंख मारकर भागा। पीछे वो दोनों उसकी हिफाजत की दुआ मांगते लगे। वो माँ बाप थे और माँ बाप जितने भी सख्त हों औलाद के लिए उनका दिल जरा सी तकलीफ पर तड़प उठता है। हसाम की बातों ने उन्हें किसी किसी अनहोनी का एहसास दिलाया था। जिमल, तुम कल आ रही हो, प्लीज इनकार मत करना। वो मिन्नत करते हुए बोली थी। अच्छा देखती हूँ, उसने टाला। नहीं, तुम मुझे फाइनल बता, कल आओगी या नहीं? वह बस जिद थी। यार तुम जानती तो हो कि मैं। वो कोई बहाना बनाने लगी थी कि मैं कुछ नहीं। बस तुम ये बताओ आओगी या नहीं। अगर नहीं आई तो मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगी। वह उसे धमकी दे रही थी अब। अच्छा ठीक है, मैं आ जाऊंगी। अब खुश? वो हार मानते हुए बोली। हाय अल्लाह, सच्ची? जुबिया खुशी से चीखी। नहीं, मुच्ची। वो उसी के अंदाज में मुंह बिगाड़ कर बोली थी। कहीं झूठ तो नहीं बोल रही तुम? जुबिया मशकूक हुई। अब क्या लिख के दूं जब तुम्हें यकीन आएगा? वो चिढ़ गई। पहले ही वो हॉस्पिटल वाली बात पर अभी तक झुंझलाई हुई थी। अभी शुक्र है जुबिया को उसके कारनामे का पता नहीं चला था, वरना वो उसकी गर्दन में रौट देती। अच्छा ठीक है, कल मिलते हैं। देर मत करना, जल्दी आना। तुम्हें तो पता है मैं वक्त की कितनी पाबंद हूँ। जुबिया की बात जारी थी जब उसने फोन को घूर कर देखा। अल्लाह हाफिज, वो कॉल बंद करते हुए बोली थी। मजीद उसकी बकवास सुनने का वक्त नहीं था। उसका दिमाग अभी भी उलझ रहा था। उसने गलत फहमी की वजह से उस शख्स को इतनी सुना दी। एक पल को उसे शर्मिंदगी हुई, लेकिन अगले ही लम्हे उसे याद आया कि उस मनहूस ने उसे धक्के देकर बाहर निकालने की धमकी दी थी। अच्छा किया मैंने। वो कब अपनी गलती मानती थी? उससे शर्मिंदा होना नहीं सीखा था। वो अपनी गलतियों पर कभी शर्मिंदा नहीं होती थी। वो नाश्ते की मेज पर बैठा हुआ था। मम्मी को हॉस्पिटल जाना था इमरजेंसी की वजह से। भाइयों भी साथ ही नाश्ते की मेज पर मौजूद थे। मम्मी, आप भैयों की शादी क्यों नहीं करवा देती? वो कंखियों से अपने भाई के चेहरे का बदलता हुआ रंग देखकर बोला, जो उसकी बात पर सफेद हो चुका था। मैं तो खुद ही चाहती हूँ, लेकिन मुस्तफा माने तभी बात बनेगी। और मैं तो कह चुकी हूँ कि अगर उसे कोई लड़की पसंद है तो बता दे, मुझे कोई एतराज नहीं। वो शगुफ्तगी से बोली। मम्मी, आपको नहीं पता, भाइयों एक लड़की से मोहब्बत करते हैं। वो ड्रामाई अंदाज में बोला तो उसकी बात पर जूस पीते हुए मुस्तफ़ा का छू लग गया और वो पूरी तरह से खांसने लगा। उसने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल की। दिल चाह रहा था भैया की हालत पर जोर जोर से कहके लगाए। क्या वाकई? सौम्या हैरत भरी खुशगवारी से बोली। तो और क्या, उस लड़की पर भैया लट्टू हो चुकी है। जाने कितनी हसीन होंगी मेरी भाभी। वो मजे से मुस्तफ़ा के चेहरे के तासुरात देखकर बोल रहा था।
اور آپ کو پتہ ہے بھائیوں نے اس کی بات پوری ہونے سے قبل ہی مصطفیٰ نے اس کے پاؤں پر جوتا مارا اور نظروں میں وارننگ دی۔ وہ کرا کر رہ گیا۔ ممی ایسا کچھ نہیں ہے، یہ ایویں بکواس کر ہے۔ مصطفیٰ نے جھیم کر صفائی پیش کی۔ اوہو بھائیو شرما کیوں رہے ہیں؟ پیار کیا ہے، کوئی چوری نہیں کی۔ وہ انہیں مزید تنگ کرنے کے موڈ میں تھا۔ بھائیوں کی گھوری پر وہ ہنستے ہوئے ناشتے کی طرف متوجہ ہوا جب اس کا موبائل رنگ ہوا۔ یاور کالنگ۔ وہ بھی اس وقت۔ اس نے حیران ہوتے ہوئے موبائل کان سے لگایا۔ ارتضیٰ تو جہاں کہیں بھی ہے، جلدی سے میری طرف آ جا۔ آؤٹنگ کا پلان بنایا، پہلے مارگلہ ہلز چلیں گے اور پھر ڈنر ہوگا پی سی میں۔ اور اس کے سنے بغیر ایک ہی سانس میں بولا کیا، السلام علیکم۔ مسلمان جب کسی سے بات کرتے ہیں تو پہلے سلام کرتے ہیں۔ اس نے جواباً طنزیہ لہجے میں جتایا تھا، سلام کو چھوڑ اور جلدی سے پہنچ۔ میں نے حسام کو بھی کہہ دیا پہنچنے والا ہوگا۔ ارتضیٰ کا جی جہاز سر پیٹ لیا، اپنا نہیں اس کا، اور اس پر سلامتی بھیج رہا تھا اور وہ کہہ رہا تھا سلام کو چھوڑ، لعنتی۔ ممی یاور کی کال تھی، اس نے آؤٹنگ کا پلان بنایا، میں اس کے ساتھ جا رہا ہوں، رات کو دیر ہو جائے گی۔ وہ انہیں آگاہ کرتے ہوئے بولا تھا، اوکے مائی سن، اللہ تمہیں اپنی امان میں رکھے، وہ محبت سے بولی۔ براؤن کلر کی شلوار قمیض پہنے وہ اس وقت انتہائی ہینڈسم لگ رہا تھا۔ انہوں نے بے اختیار دل ہی دل میں اس کی نظر اتاری۔ وہ انہیں خدا حافظ کہہ کر نکلا تو مصطفیٰ نے سکون کی سانس لی، ورنہ وہ پتہ نہیں کیا کیا بول دیتا۔ ممی کی کھوجتی نظریں محسوس کر کے وہ سر جھکا کر ناشتہ کرنے لگا تھا۔ وہ کافی دیر سے گھوڑے گدے بیچ کر سو رہا تھا جب اسے یاور کی کال آئی تھی کہ اس نے گھومنے پھرنے کا پلان بنایا ہوا ہے۔ وہ تو شروع سے ہی ایڈونچر پسند تھا۔ پلان سنتے ہی وہ بستر سے چھلانگ لگا کر اٹھا تھا۔ فریش ہو کر اس نے بلیک جینس کے ساتھ گول گلے والی بلو شرٹ پہنی تھی۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود پر دھڑا دھڑ پرفیوم سپرے کیا اور ہاتھ کی انگلیوں سے اپنے ہلکے گلے بال سنوارے۔ ایک نظر اپنی تیاری کا تنقیدی جائزہ لیا، پھر مسکرایا اور سیٹی بجاتا ہوا نیچے کی طرف پڑا۔ ممی میں باہر جا رہا ہوں دوستوں کے ساتھ، اس نے ممی کو اطلاع دی۔ دھیان سے جانا، اللہ کی امان میں، عائشہ نے اپنے خوبرو بیٹے کی بلائیں لیتے ہوئے کہا تھا۔ اس نے مسکرا کر انہیں خدا حافظ کہا اور پھر پورچ میں چلا آیا تھا۔ اپنی ریڈ سپورٹس کار لے کر ابھی وہ مین روڈ پر ہی پہنچا تھا جب اس کی کار کے سامنے کوئی آیا تھا۔ کار کو اچانک بریک لگے تھے اور اس کے پورے وجود کو ایک جھٹکا لگا تھا۔ منہ میں کچھ بڑبڑاتے ہوئے سن گلاسز اتار کر ونڈو اسکرین سے پار دیکھا تھا۔ وہ جو کوئی بھی تھی اس وقت اپنے ہوش و حواس میں نظر نہیں آتی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ سرخی مائل سفید تھا، دل فریب آنکھیں جن کا رنگ ہلکا بھورا تھا، نابینا بڑی بڑی پلکیں اور چہرے کی معصومیت۔ اسے ایک لمحے کے لیے اپنا دل بے اختیار ہوتا محسوس ہوا تھا۔ وہ پیچھے مسلسل بجتے گاڑیوں کے ہارن کی وجہ سے ہوش میں آیا اور پھر اسے غصہ چڑھا۔ آپ کا دماغ ٹھیک ہے؟ یہ کوئی پارک نہیں ہے جہاں آپ اندھا دھند بھاگ رہی تھی۔ اتنی ہیوی ٹریفک ہے، اگر میری کار کو بر وقت بریک نہ لگتے تو اب تک آپ اوپر پہنچ چکی ہوتی۔ وہ گاڑی سے نکل کر اس کے سر پر پہنچ کر چلایا تھا، میری مرضی، آپ ہوتے کون ہیں مجھ پر چیخنے والے؟ وہ ہر درمی سے بولی تھی، چہرے پر غصہ اور ماتھے پر بے تحاشا بل تھے۔ لو جی، بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں رہا، آپ کو مرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو کہیں اور جا کر ٹرائی کرے۔ وہ جھلا گیا تھا، نہیں مجھے اسی گاڑی کے نیچے آ کر مرنا ہے بس۔ اس کے انداز میں ضدی پن تھا۔ کیوں جی، مجھے پھانسی چڑھوانا چاہتی ہیں میری کار کے نیچے آ کر؟ وہ لڑاکا عورتوں کی طرح کمر پر ہاتھ رکھ کر بولا تھا، میں اگر اس گاڑی میں نہیں بیٹھ سکتی تو آپ کو بھی جینے نہیں دوں گی، بس اب میں اس کے نیچے آ کر مروں گی۔ وہ اٹل انداز میں بولی تھی، کیوں؟ ابھی تو میری شادی بھی نہیں ہوئی، کیوں مجھے کمارا ہی پھانسی چڑھوانا ہے؟ حسام نے سخت احتجاج کیا، باہر میں جائیں آپ اور آپ کی منحوس گاڑی۔ وہ لعنت بھیج کر پلٹ گئی تھی۔ ہیں؟ اب مرنا نہیں ہے؟ وہ حیرت سے اسے جاتا دیکھ کر پیچھے سے چلایا تھا۔ نہیں، وہ ایک دم بلٹی اور پھاڑ کھانے والے انداز میں کہتی، یہ جا وہ جا، چڑیل، مجھ جیسے ڈیسنٹ انسان کی گاڑی کو منحوس بول رہی تھی۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھا تھا، پاگل۔ گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے اس کے لب ایک دم سے مسکرائے تھے۔ ٹریفک کی وجہ سے وہ لوگ پہلے ہی کافی لیٹ ہو گئے تھے۔ یاور، زوبیا اور سیمل اس وقت مارگلہ ہلز جانے کے لیے تیار تھے جب حسام اور ارتضیٰ کا میسج موصول ہوا کہ وہ دونوں سیدھا ادھر ہی جا رہے ہیں۔ پہلے ہی بہت ٹائم ضائع ہو گیا۔ یاور نے دل ہی دل میں ان دونوں کو کوسا کہ پہلے نہیں بتا سکتے تھے، ادھر وہ اتنی دیر سے انتظار کر رہے تھے۔ سیمل بس یہ جانتی تھی کہ یاور بھائی نے اپنے دوستوں کو انوائٹ کیا ہوا، اگر اسے بھنک پڑ جاتی کہ ان کا دوست کون ہے تو وہ گاڑی سے چھلانگ لگا دیتی۔ سیمل نے آج اتنے عرصے بعد اپنی دوست کو خوش دیکھا تھا اور دل ہی دل میں اس کی خوشیوں کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ یہ دوستی کا رشتہ کتنا پیارا ہوتا ہے، یہ رشتہ خونی رشتوں سے بڑھ کر ہوتا ہے، جس میں محبت اور احساس سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا۔ کتنے خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کو سچے دوست ملتے ہیں، ایسے دوست جو آپ کی آنکھوں سے ہر دکھ، پریشانی اور اداسی کو چرا لیتے ہیں۔ یہ دوستی ہی ہوتی ہے جس میں لڑنا، روٹنا، منانا، ایک دوسرے کو تنگ کرنا خوشی کا احساس دیتا ہے۔ یہ سب ایک خوبصورت احساس ہوتا ہے۔